إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفق في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد سورة الحشر کی ایک آیت میں نے ابھی آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے اہل ایمان کی ایک دعا نقل کی ہے کہ اہل ایمان کی ہر آنے والی نسل گزری ہوئی نسل کے حق میں یہ دعا کرتی ہے کہ ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، اے اللہ ہمیں بھی معاف فرما، ہمارے حق میں بھی مغفرت لکھ دے، اور ہمارے وہ سارے مومن بھائی جو دنیا سے ایمان کی حالت میں رخصت ہوئے ہیں انہیں بھی معاف فرما اور ان کے حق میں بھی مغفرت لکھ دے. ربنا ان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا، اور ہمارے دلوں میں ایمان والوں کے سلسلے میں کسی بھی قسم کا کینا، کپٹ، بغض، عداوت، نفرت جیسے جذبات نہ رکھ. ربنا انک رؤوف الرحیم. حضرات، پچھلے خطبات میں تقریباً 5 خطبے ہم نے مرض کے سلسلے میں آپ کے سامنے گفتگو کی کہ شریعت نے مرض کو کس نظر سے دیکھا ہے، مریض کو کیا تعلیمات دی ہیں، مریض سے ہمدردی کے سلسلے میں عام صحت مندوں کو کیا تعلیمات دی گئی ہیں. بہت ساری باتیں پچھلے 5 خطبات میں ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. آج کا خطبہ یوں کہیے کہ یہ اسی سلسلے کی آخری کڑی ہے. آج میں آپ کے سامنے بحث کرنے جا رہا ہوں کہ کچھ احکام ہیں، کچھ مسائل ہیں جن کا تعلق انسان کی موت کے بعد سے ہوتا ہے. ان احکام اور مسائل کا جاننا ہم میں سے ہر شخص کے لیے ضروری ہے. نہ جاننے کی وجہ سے اور نہ جاننے کے سبب بہت ساری غلطیاں ہم سے ہوتی ہیں میت کے تعلق سے، اور کسی بھی انسان کی وفات کے بعد سے جو احکام تعلق رکھتے ہیں
کافی غلطیاں ہوتی ہیں اور کافی غلط فہمیاں اور غلط تصورات بھی پائے جاتے ہیں. اس لیے آج کے خطبے میں میں آپ کے سامنے کتاب و سنت کی روشنی میں ان تعلیمات کا خلاصہ پیش کرنے کی کوشش کروں گا جو کسی بھی انسان کی وفات, چاہے وہ ہمارا رشتہ دار ہو, عزیز ہو, یا پھر اس سے ہمارا رشتہ ہو کہ نہ ہو, بحیثیت مسلمان کن چیزوں کا لحاظ رکھنا چاہیے. حضرات, جب بھی ہمارے کسی عزیز رشتہ دار دوست یا مسلمان کی وفات ہو, انتقال ہو, شریعت کہتی ہے کہ اس صدمے کو صبر کے ساتھ برداشت کرنا چاہیے, اور صبر کا ثبوت دیتے ہوئے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا چاہیے, اور اپنے رنج اور اپنے غم اور اپنے دکھ کو کسی بھی مرحلے میں شریعت کے دائرے سے باہر نکلنے نہیں دینا چاہیے. یہ شریعت کی بنیادی تعلیم ہے کہ انما الصبر عند الصدمۃ الاولی, کہ حقیقی صبر تو وہ ہے جو مصیبت کے پہلے صدمے کے وقت ہوا کرتا ہے. اور جب کسی بھی انسان کی روح قبض ہوتی ہے تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی تعلیم دی ہے کہ جس انسان کی روح قبض ہوتی ہے تو عموماً اس کی آنکھیں کھلی کی کھلی اور نگاہیں پھٹی کی پھٹی رہ جاتی ہیں. جو لوگ وہاں قریب میں ہوتے ہیں انہیں فوراً آنکھیں بند کرنا چاہیے. اگر اسی طرح سے چھوڑ دیا گیا یہاں تک کہ جسم ٹھنڈا ہو گیا تو پھر یہ آنکھیں بند نہ ہوں گی, اور یہ آنکھیں اگر بند نہ ہوں کھلی کی کھلی رہیں تو دیکھنے والوں کے لیے چہرہ بڑا بھیانک اور ڈراؤنی نظر آئے گا, جس میں یقیناً انسان کی توہین ہے. پیارے نبی نے فرمایا کہ جب روح نکلتی ہے تو نگاہیں روح کا پیچھا کرتی ہیں. یہی وجہ ہے کہ نگاہیں وفات کے وقت انسان کی آنکھ عموماً کھلی رہتی ہے اور نگاہیں پھٹی رہ جاتی ہیں. آنکھ بند کرنا چاہیے, اور اس کے بعد روح جب قبض ہوتی ہے تو ہر انسان کو روح قبض ہونے کی تکلیف کی وجہ سے بدن سے کچھ غلاظت نکلتی ہے, اس کو پاک صاف کر کے میت کو لٹانا چاہیے. حضرات, کسی بھی عزیز رشتہ دار یا پھر کسی بھی دوست اور جاننے پہچاننے والے کی جدائی کا غم, یہ دکھ, یہ درد, اس کا اظہار اگر آنکھ سے بہنے والے آنسوؤں کی شکل میں ہوتا ہے, آنکھوں سے آنسو نکلتے ہیں, تو شریعت اس کی اجازت دیتی ہے. لیکن اس غم میں زبان شریک ہو اس کی اجازت نہیں ہے. زبان شریک ہو اس معنی میں کہ ہم روح قبض ہونے کے بعد اپنے عزیز اور اپنے رشتہ دار کے اوصاف کو بیان کر کے رو رہے ہیں, اس کے محاسن, اس کی خوبیوں کا تذکرہ کر رہے ہیں اور آنکھوں سے آنسو بہا رہے ہیں, زبان کی شرکت کی خطا اجازت نہیں ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرزند حضرت ابراہیم کی وفات ہوئی, 18 مہینوں کے تھے وہ, وفات ہوئی, پیارے نبی زارو قطار روئے جا رہے تھے, آپ کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے. آپ نے فرمایا ان العین لتدمع وان القلب لیحزن وانا ولا نقول الا ما يرضي ربنا وانا بفراقك لمحزونون یا ابراہیم. آپ نے فرمایا کہ دل رنجیدہ ہے, آنکھیں آنسو بہا رہی ہیں, لیکن ہم اپنی زبان سے ایسی کوئی بات نہیں کہیں گے جو اللہ کو ناراض کرنے والی ہو. اے ابراہیم, تمہاری جدائی کے صدمے سے ہم بڑے غمگین ہیں. وَإِنَّا بِفِرَاقِكَ لَمَحْزُونُونَ يَا ابراہیم. تو حضرات, زبان کا استعمال نہیں کرنا چاہیے. آنکھ سے بہنے والے آنسو یہ فطری چیز ہے, یہ فطری رنج ہے, یہ فطری دکھ ہے, اور یہ فطری بات ہے کہ دل کو جب اتنا بڑا صدمہ پہنچتا ہے تو دل کے ساتھ آنکھ بھی شریک ہو جاتی ہے اور آنکھ سے آنسو بہ نکلتے ہیں. جب بھی ہم کسی بھی انسان کی وفات کی خبر سنتے ہیں ہم صرف انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ کے خاموش رہتے ہیں. پیارے نبی نے یہ تعلیم دی ہے, سنت یہ ہے, کسی بھی مسلمان مومن کی وفات کی خبر جب ہم سنیں انا للہ پڑھنے کے ساتھ اسی وقت اس کی مغفرت کی دعا کرنا چاہیے. نماز میں تو ہم شریک ہوں گے ہی, نماز میں ہم مغفرت کی دعا کریں گے ہی, لیکن خبر جیسے ہی جس لمحہ ہم نے وفات کی خبر سنی اسی لمحے مغفرت کی دعا کرنا چاہیے. حضرت ابو سلمہ رضی اللہ عنہ کی وفات ہوئی, جیسے ہی روح قبض ہوئی اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو علم ہوا تو پیارے نبی نے فوراً کہا
اللهم اغفر لأبي سلمة وارفع درجته في المهديين. اللهم اغفر لأبي سلمة إلا أبو سلماكي مغفرة فرما وارفع درجته في المهديين اور ہدایت ہدایت یافتہ لوگوں میں ان کے درجات کو بلند فرما. تو جیسے ہی ہم نے خبر سنی کسی کی وفات کی فوراً دعا کرنا چاہیے اللهم اغفر له, نام لے کے کرنا چاہیے اللهم اغفر لعبد الله, اللهم اغفر لعبد الرحمن, اللهم اغفر لزید, نام لے کے دعا کرنا چاہیے. اور اگر عربی میں کوئی نہیں بول سکتے ہیں اپنی زبان میں ہی صحیح دعا کرنا چاہیے. تو لہذا جیسے ہی کسی کی وفات کی خبر سنے ان للہ کے ساتھ ساتھ دعائے مغفرت بھی کرنا چاہیے. وفات کے بعد آخری لمحات ہوتے ہیں, بڑا ہی صدمے کا وقت, صدمے کے لمحات ہوتے ہیں. انسان چاہتا ہے کہ اپنا عزیز ہے, اپنا رشتہ دار ہے, اپنا بھائی ہے, اس کا من کرتا ہے کہ زندگی میں آخری مرتبہ اس کا بوسہ لے لیں. اجازت ہے کیا؟ شریعت میں بالکل اس کی اجازت ہے. وفات شدہ انسان میت, وہ ہمارا رشتہ دار ہو یا دوست ہو یا مسلمان ہو, جس نے ہمیں چاہا ہم نے اسے چاہا, وفات کے بعد روح نکلنے کے بعد چاہے غسل سے پہلے غسل کے بعد بوسہ لینے کی اگر بات ہو تو شریعت میں اس کی اجازت ہے. اولاد اور والدین کا مسئلہ ہو, میاں اور بیوی کا مسئلہ ہو, بھائی اور بہن کا مسئلہ ہو, کوئی شریعت میں اس بات کی بالکل اجازت ہے. حضرت عثمان بن مظعون رضی اللہ عنہ, ان کی وفات ہوئی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگے رونے لگے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم گئے, آپ نے حضرت عثمان بن مظعون رضی اللہ عنہ کا بوسہ لیا اور آپ کے آنسو بہ رہے تھے, حضرت عثمان پہ ٹپک پڑے. اور جیسے پیارے نبی نے حضرت عثمان بن مظعون کے ساتھ کیا, جب پیارے نبی کی وفات ہو گئی, پیارے نبی کا انتقال ہوا, تو بیعین ہی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے بھی وہی کیا, دوڑے دوڑے چلے آئے. پیارے نبی کو سفید چادر کے ذریعے سے ڈھک دیا گیا تھا, چادر ہٹائی اور چادر ہٹا کر روتے ہوئے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بوسہ لیا, تو پتا چلا کہ شریعت میں اس کی اجازت ہے. انتقال کے بعد رشتہ داروں کو, وارثین کو پہلی کوشش کرنی چاہیے کہ تجہیز و تکفین کا مرحلہ جلد سے جلد طے ہو, جلد سے جلد تدفین کی کوشش کرنی چاہیے. انتظار کرنا میت کو گھر میں رکھ کر, فلاں کا انتظار, فلاں کا انتظار, کوئی فلاں شہر سے آنے والا ہے, کوئی فلاں شہر سے آنے والا ہے, شریعت میں یہ اچھی بات نہیں ہے, اچھی بات نہیں ہے. شریعت کہتی ہے کہ وہاں قبر اس کا انتظار کر رہی ہے, فرشتے اس کا انتظار کر رہے ہیں, جانے دو اسے جلدی, اپنے گھر میں رو کے مت رکھو. روح تو جا چکی ہے, تو بس جسم ہے, یہ تو بس بدن ہے, روح کو جہاں جانا تھا وہ جا چکی ہے, جسم کو روک کر تکلیف نہ دو اور جلد سے جلد تجہیز و تکفین کے مراحل سے ان کو گزارو. امام البانی رحمت اللہ علیہ جو اس دور کے بہت بڑے محدث تھے, انہوں نے جب وصیت لکھی تو وصیت میں ایک جملہ یہ بھی لکھا کہ جب میری وفات ہو جائے اور میرا انتقال ہو جائے, میرے ان بچوں کو خبر دی جائے جو شہر کے اندر موجود ہیں. میرا کوئی بچہ اگر شہر سے باہر موجود ہے, پہلے میری تدفین کرو, میری تدفین کے بعد اس کو خبر دینا, کیونکہ اگر اس کو خبر دو گے وہ کہے گا کہ انتظار کرو, میں اتنے گھنٹوں میں آ جاؤں گا, اب پہنچ جاؤں گا, تب پہنچ جاؤں گا. حضرات, تجہیز و تکفین میں دیر نہیں کرنی چاہیے, جلد سے جلد تجہیز و تکفین ہونی چاہیے. شریعت کی تعلیمات میں بڑی حکمت ہوتی ہے, بڑی مصلحت ہوتی ہے. دیکھو جہاں لوگ دیر کرتے ہیں, چوبیس گھنٹے روح قبض ہونے کے بعد گھر میں چوبیس گھنٹے رکھتے ہیں, بلکہ کئی کئی بساؤ کا چوبیس گھنٹے سے بھی تجاوز کر جاتے ہیں, اس کے بڑے نقصانات ہوتے ہیں. میت کی بے حرمتی ہوتی ہے. کیسے بے حرمتی ہوتی ہے؟ لاش پھول جاتی ہے, لاش پھول جاتی ہے, چہرہ بگڑ جاتا ہے, بسا اوقات خون بہنے لگتا ہے, ناک سے خون بہ رہا ہے, کان سے خون بہ رہا ہے, اور اگر زیادہ دیر ایسے ہی رکھ دیں لاش سے بدبو شروع ہو جاتی ہے, بدبو شروع ہو جاتی ہے. ہمارے اپنے عزیز کی لاش ہے اور ہم لاش کے قریب اپنی ناک کو پکڑے ہوئے ہیں, یہ منظر کس کے لیے اچھا لگتا ہے؟ اس لیے کبھی تاخیر نہیں کرنی چاہیے. کسی کی بھی وفات ہو, تجہیز و تکفین میں جلد سے جلد جلدی کا جلد سے جلد تجہیز و تکفین کرنا چاہیے. اسی طرح سے حضرات, غسل کا مرحلہ ہے, مرد کو مرد غسل دے گا,
عورت کو عورت غسل دے گی الا ہے کہ بچے ہوں. بچے اگر ہوں, 7 سال سے کم عمر کی بچی ہے, باپ غسل دے سکتا ہے. 7 سال سے کم عمر کا بیٹا ہے, ماں غسل دے سکتی ہے. ورنہ تو اصل یہی ہے کہ مرد کو مرد غسل دے گا, عورت کو عورت غسل دے گی. اور اس قانون سے میاں بیوی مستثنا ہے, اس قانون سے میاں بیوی مستثنا ہے. یہاں دیکھیے, ہمارے معاشرے میں کچھ تصورات پائے جاتے ہیں جو ہم نے بغیر دلیل کے اپنے طور پہ مسلکی پابندیوں کی وجہ سے ایجاد کر لیے ہیں, یا ان تصورات کو ذہنوں میں بٹھا رکھا ہے. چنانچہ ایک بات آپ کو سننے میں ملے گی کہ اگر بیوی کا انتقال ہو جائے شوہر کو دیکھنے نہیں دیا جاتا, بیوی کا انتقال ہو جائے شوہر کو دیکھنے نہیں دیا جاتا. کہتے حرام ہو گئی ہو, دیکھنا منع ہے. کیسی ظالمانہ روایت ہے, کیسا ظالمانہ تصور ہے. شریعت محمدی میں کتنی گنجائش ہے معلوم؟ باپ اپنی بیٹی کو غسل نہیں دے سکتا اور ماں اپنے بیٹے کو غسل نہیں دے سکتی. شریعت میں اس بات کی اجازت ہے کہ شوہر بیوی کو غسل دے سکتا ہے اور بیوی شوہر کو غسل دے سکتی ہے. حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نے اپنی زوجہ دختر رسول حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کی وفات ہوئی, حضرت فاطمہ کو حضرت علی نے غسل دیا رضی اللہ عنہ. اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی وفات ہوئی تو ان کی بیوی حضرت اسماء نے غسل دیا. اور یہ دونوں کام پورے صحابہ کی موجودگی میں, سارے صحابہ کے علم میں ہے یہ بات کہ فاطمہ کو علی غسل دے رہے ہیں, ابو بکر کو اسماء غسل دے رہی ہیں رضی اللہ عنہم اجمعین, اور سارے صحابہ خاموش ہیں. مطلب یہ ہے کہ سارے صحابہ کا اس مسئلے پہ اجماع تھا, سارے صحابہ کا اس مسئلے پہ اجماع تھا. تو لہٰذا یہ تصور کہ آنکھ بند ہونے کے ساتھ بیوی اب شوہر کے حق میں حرام ہو گئی, دیکھنا بھی منع ہے, یہ بالکل غلط تصور ہے. شریعت میں ایسی کوئی گنجائش نہیں ہے, بلکہ خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں ام المومنین, ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بقیع کے قبرستان سے لوٹے کسی صحابی کی تدفین سے فارغ ہو کر, میں میرا سر جو ہے بہت درد کر رہا تھا, میں اپنا سر پکڑی ہوئی بیٹھی تھی کہ پیارے نبی آئے اور دیکھا کہ میں درد سر سے تڑپ رہی ہوں, تو پیارے نبی نے کہا کہ میرا درد اگر تم محسوس کرو گی تو تم سے زیادہ ہے میرا درد. پھر آپ نے فرمایا کہ عائشہ تمہارا کیا نقصان, اگر تم مجھ سے پہلے انتقال کر جاؤ گی, اگر تمہارا مجھ سے پہلے انتقال ہو جائے میں خود تمہیں غسل دوں گا, میں خود تمہیں کفن پہناؤں گا, میں خود تمہاری نماز پڑھ کے تمہیں دفن کروں گا. اور مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا پیارے نبی کی وفات کے بعد فرمایا کرتی تھی کہ وہ اپنی خواہش کا اظہار کرتی تھی کہ کاش کہ پیارے نبی کو ہم ازواج مطہرات غسل دیتی, پیارے نبی کو حضرت علی, حضرت ابن عباس, عباس اہل بیت نے مل کے غسل دیا تھا. بعد میں حضرت عائشہ کو بڑی بڑی ارمان, بڑی خواہش کا اظہار کرتی تھی, حسرت سے کہتی تھی کہ کاش کہ اس وقت ہم ازواج مطہرات نے مل کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیا ہوتا. پتہ چلا کہ غسل کے سلسلے میں قانون یہ ہے, مرد مرد کو غسل دے گا, عورت عورت کو غسل دے گی. اس قانون سے میاں بیوی مستثنا ہے. شریعت میں اجازت ہے کہ اگر غسل کا طریقہ جانتا ہو شوہر تو وہ بیوی کو غسل دے سکتا ہے, اور غسل کا طریقہ جانتی ہو بیوی تو وہ شوہر کو غسل دے سکتی ہے. حضرات, غسل دیتے ہوئے شریعت نے ایک بات اس بات کی بھی تعلیم دی ہے, غسل دینے والوں کو دو باتوں کا لحاظ رکھنا چاہیے. ایک, میت کے کسی عیب کو افشا نہ کرے, کہ میت کے کسی عیب کو, ظاہر بات ہے کہ جب وہ غسل دے گا سارے بدن پہ اس کی نظر پڑے گی, اور خصوصاً غسل کے دوران کچھ ایسی چیزیں ہو جاتی ہیں کہ اگر باہر بتائی جائیں تو اس مرنے والے کے تعلق سے لوگ غلط سوچنے لگتے ہیں. مثلاً کوئی زخم تھا اس کا اور زخم سے کیڑا نکلتا ہوا دکھ گیا, ہوتا ہے ایسا. کوئی زخم تھا غسل کے وقت دیکھ رہے ہیں کہ اس سے کیڑا نکل رہا ہے, حاسدین اور دشمن کہتے ہیں کہ جو ہے ہماری بدعا سے ایسا ہوا, اس کی لاش سے کیڑے نکلے تھے, اس کی لاش میں کیڑے پڑے تھے. حاسدین اور دشمنوں کو ہنسنے کا موقع ملتا ہے. اس لیے منصت اور مسلمان کی جو تعلیم ہے کہ مسلمان کی کمزوریوں کو چھپاؤ, اس کے عیبوں پہ پردہ ڈالو, غسل دینے والے کو اس بات کا خاص لحاظ رکھنا چاہیے. میت کے تعلق سے جو بھی بات غسل کے وقت دیکھنے کو ملتی ہے, کوئی
کریہ منظر ناپسندیدہ بات کسی سے اس کا تذکرہ کرنے کی اجازت نہیں. اور پیارے نبی نے اگر غسل دینے والا اس رازداری کا لحاظ رکھے تو پیارے نبی نے بشارت سنائی ہے کہ اس رازداری کی وجہ سے اس مسلمان کا لحاظ رکھنے کی وجہ سے خود غسل دینے والے کی بخشش اور مغفرت ہوگی اللہ کے پاس, اور بعض روایتوں میں 40 مرتبہ اسے بخشا جائے گا. امام الوانی نے اس روایت کو صحیح قرار دیا. اور دوسری بات جس کا لحاظ رکھنا ہے غسل دینے والے کو وہ ہے کہ میت کو نہلاتے ہوئے ادھر سے ادھر پلٹاتے ہوئے نرمی کے ساتھ پلٹانا, کیونکہ ہڈیاں سخت ہو چکی ہیں, اگر کچھ سختی کی جائے تو ہڈی ٹوٹ سکتی ہے. پیارے نبی نے فرمایا کسر عظم المیت کا کسر ہی حیا, کسر عظم المیت کا کسر ہی حیا, کہ مرنے کے بعد بھی انسان کی ہڈیوں کو توڑنا ویسے ہی قابل مذمت جرم ہے جیسا کہ زندگی میں ہڈی کو توڑنا قابل مذمت جرم ہے. کسر عظم المیت کا کسر ہی حیا. واللہ دیکھو مرنے کے بعد انسان کا کتنا احترام ہے شریعت کی نظر میں, کیسی تعلیمات ہیں جو شریعت نے دی ہیں. اسی طرح سے حضرات کفن کے سلسلے میں شریعت نے اس بات کی تعلیم دی ہے جو بھی کفن کی ذمہ داری لیتا ہے اس کو چاہیے کہ وہ اچھا کفن پہنائے. میلا کپڑا پھٹا کپڑا اس دور میں خصوصاً جب کپڑوں میں قلت تھی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی کہ اذا ولی احدکم اخاہ فلیحسن کفنا, جب تم میں سے کوئی اپنے بھائی کے کفن کی ذمہ داری لے اچھا کفن پہنائے اچھا کپڑا پہنائے. پھر اس کی تعلیل اور توجیہ اور سبب کیا بتایا آپ نے, کہا فانہم یتزاورون فیما بینہم فی تلک الاکفان, کہا کہ اچھا کفن اس لیے پہناؤ یہ جو مرے ہوئے لوگ ہیں وفات شدہ لوگ ہیں مرحومین ہیں یہ عالم برزخ میں انہی کفنوں میں ایک دوسرے کے پاس آیا جایا کرتے ہیں. ہم کسی مہمان کے پاس جاتے ہیں اچھا لباس پہن کے جاتے ہیں کہ مہمان کے پاس جا رہے ہیں رشتہ دار کے پاس جا رہے ہیں, پیارے نبی کہہ رہے ہیں عالم برزخ میں جسے عالم قبر ہم کہتے ہیں اللہ رب العالمین اہل ایمان کو اہل ایمان سے ملائے گا, رشتہ دار کو رشتہ دار سے ملائے گا. تو لہذا اچھا کفن پہناؤ کہ اسی کفن میں وہ اپنوں کے پاس آیا جایا کرتے ہیں اللہ کی اذن اور اجازت سے. فَإِنَّهُمْ يَتَزَاوَرُونَ فِي تِلْكَ الْأَقْفَانِ. اور افضل ہے بہتر ہے کہ جو کفن کا خرچ ہے تجہیز و تکوین کا جو خرچ ہے وہ میت کے اپنے کمائے ہوئے مال میں سے ہونا چاہیے. جائز تو ہے کہ اولاد برداشت کرے بھائی برداشت کرے رشتہ دار پڑوسی کوئی بھی دے جائز ہے, لیکن افضل اس میں ہے کہ میت کے اپنے چھوڑے ہوئے مال میں سے یہ خرچ نکالا جائے. حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو جب کفن دیا گیا ایک ہی چادر ملی, پیارے نبی نے اسی ایک چادر میں کفنایا انہیں, اور چادر بھی اتنی نہ کافی. راوی حدیث کہتے ہیں کہ اگر سر ڈھانکا جاتا تو پیر کھل جاتے اور پیر ڈھانکے جاتے تو سر کھل جاتا. پیارے نبی نے کہا ایسا کرو سر ڈھانک دو اور پیر جو کھل رہا ہے تو ازخر کی جو گھاس آتی ہے گھاس رکھ دینا پیروں پر. ویسے ہی کیا گیا. اب دیکھو حضرت حمزہ اتنے جلیل قدر صحابی ہیں اور ان کے لیے مدینے سے کوئی اچھی چادر منگانا آپ کے لیے کوئی مشکل نہ تھا, لیکن پیارے نبی نے کوشش کی کہ انہی کی چھوڑی ہوئی چادر میں ان کو کفن بھی کفنایا جائے. اس سے اہل علم نے یہ مسئلہ مستنبط کیا ہے کہ کفن کے جو اخراجات ہوتے ہیں بہتر ہے کہ میت کے اپنے چھوڑے ہوئے مال میں سے ہونا چاہیے. ہمارے معاشرے میں ایک رسم ہے جب غسل دے دیا جاتا ہے کفن پہنا دیا جاتا ہے اور جنازے کو گھر سے اٹھانے کا وقت ہوتا ہے تو بہت جگہ یہ دیکھا گیا اور ہم نے یہ منظر دیکھا اس لیے آپ کے سامنے بیان کر رہے ہیں. بیوی کو پکڑ کے لاتے ہیں اور جنازے کے سامنے کھڑا کھڑی کرتے ہیں اس کو اور کہتے ہیں مہر بخشو, کہتے ہیں مہر بخشو. کیا مطلب ہے؟ یعنی شادی ہوئی پوری زندگی گزری مہر ادھار کا ادھار رہا آج تک مہر نہیں دیا, اب کہتے ہیں بیوی کو لگے مہر بخشو معاف کرو. اب بیچاری کو کہنا پڑتا اس عالم میں اس حالت میں. ہاں دیکھو کیسی ظالمانہ روایت ہے ہمارے معاشرے کی. ایک بیچاری پہلے ہی سے غم سے نڈھال ہے اب اسے شادی کے دن کو یاد دلاتے ہیں مہر بخشو کہہ کر, اب وہ زبان سے اسے کہنا پڑتا ہے کہ میں نے آپ کا مہر معاف کر دیا. غلط رسم ہے یہ, غلط روایت ہے. اگر واقعتاً کسی کے ساتھ ایسا ہو جائے کہ انتقال ہو گیا اور شوہر نے جو مہر لکھوایا تھا وہ ابھی تک نہیں دیا انتقال کر گیا تو مسئلہ یہ ہے کہ اس کے چھوڑے ہوئے مال میں سب سے پہلے بیوی کا مہر نکالا جائے گا, اس کے چھوڑے ہوئے متروکہ کا مال میں مال وراثت میں سب سے پہلے بیوی کا مہر نکالا جائے گا, وہ بیوی کو دے دیا جائے گا اور اس کے بعد بچے ہوئے مال کو میراث کے حصے سے تقسیم کیا جائے گا. یہ روایت یہ تصور جو معاشرے میں رائج ہے
غلط ہے. حضرات نماز جنازہ ایک مسلمان کا بنیادی حق ہے. اتباع الجنائز مسلمان کی نماز جنازہ میں شریک ہونا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بنیادی حق قرار دیا. ایک ہے نماز جنازہ میں شریک ہونا اور ایک ہے نماز جنازہ کے ساتھ ساتھ قبرستان جا کے تدفین میں شریک ہونا. آپ نے فرمایا جو نماز جنازہ میں صرف شریک ہو ایک قیرات اجر و ثواب پائے گا, اور اگر کوئی قبرستان بھی جاتا ہے تدفین میں بھی شریک ہوتا ہے تو دو قیرات اجر و ثواب پاتا ہے. صحابہ نے پوچھا کہ یہ قیرات کیا ہے؟ آپ نے فرمایا مثل الجبلین العظیمین, دو بڑے پہاڑ. دو قیرات کا مطلب دو بڑے پہاڑ جیسا. کتنا عظیم اجر و ثواب ہے ایک مسلمان کی نماز جنازہ میں شرکت کرنے کا. نماز جنازہ میں عموماً چار تکبیریں کہی جاتی ہیں. پہلی تکبیر کے بعد سورہ فاتحہ اور ضم سورہ, دوسری تکبیر کے بعد درود شریف, تیسری تکبیر کے بعد جو دعائیے وہ, چوتھی تکبیر کے بعد سلام. لیکن پیارے نبی سے ثابت ہے آپ نے نو تکبیروں سے بھی نماز جنازہ پڑھی, چار سے زائد, پانچ چھ سات نو تک ثابت ہے. نو تکبیروں سے بھی نماز جنازہ پڑھی. اور اہل علم کہتے ہیں کہ وفات شدہ شخص کا شمار اگر اہل فضل میں سے ہو, نیک متقی بڑے لوگوں میں سے ہو, اس کی نماز جنازہ میں چار سے زائد تکبیریں پڑھنا افضل ہے. حضرت علی کے بارے میں مشہور ہے کہ حضرت علی اگر کسی بدری صحابی کا انتقال ہوتا, یعنی بدری صحابی کون؟ وہ صحابہ جو جنگ بدر میں پیارے نبی کے ساتھ شریک رہے, کیونکہ ان کا مقام اور مرتبہ ہی الگ ہے. اللہ نے اس دن کہا تھا اے میرے نبی کے بدری ساتھیوں, آج کے بعد جو کرنا ہے کر گزرو, جنت تمہارے حق میں واجب ہو گئی, مغفرت میں نے لکھ دی. اس فضیلت کی وجہ سے حضرت علی کے بارے میں آتا ہے کہ جب بھی کسی بدری صحابی کا اگر انتقال ہوتا حضرت علی نماز جنازہ پڑھاتے تو چھ تکبیروں کے ساتھ پڑھاتے. اب کیا ایکسٹرا جو تکبیریں ہوں گی چار کے بعد کیا پڑھیں گے ہم؟ جنازے کی کئی ایک دعائیں آئی ہیں, کئی ایک دعائیں آئی ہیں, اللہم اغفر لحینا ومیتنا, یہ ایک دعا ہے. ایک تکبیر کے بعد وہ پڑھیں گے, اور ایک تکبیر کے بعد اللہم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه, یہ پڑھیں گے. ہاں ایک اور دو, اللہم ان فلان ابن فلان فی ذمتک وحبل جوارک. تو کافی دعائیں آئی ہیں, ہر تکبیر کے بعد الگ الگ دعا پڑھیں گے, یا پھر جائز ہے کہ ایک ہی دعا کو ہر تکبیر کے بعد بار بار تکرار کے ساتھ پڑھیں. تو جو اہل فضل ہیں اہل صلاح ہیں ان کی نماز جنازہ میں چار سے زائد تکبیریں کہی جا سکتی ہیں. حضرات کچھ اہم تعلیمات اور ہیں جن کا لحاظ رکھنا چاہیے میت کے رشتہ داروں کو, میت کے وارثین کو. اس میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اگر مرنے والے پہ کسی بھی قسم کا قرض رہا ہے تو اولاد کو چاہیے, رشتہ داروں کو چاہیے جلد سے جلد اس قرض کی ادائیگی کریں. کیونکہ آپ کو معلوم ہے پیارے نبی نے فرمایا کہ مرا ہوا شخص میت کی جان معلق رہتی ہے جب تک کہ اس کا قرض ادا نہ کر دیا جائے. ایک جنازہ لایا گیا پیارے نبی کے پاس مسجد نبوی میں, پتا چلا کہ اس پہ قرض ہے, کچھ زیادہ نہیں تھا, تھوڑا سا قرض تھا. آپ پیچھے ہٹ گئے نماز جنازہ پڑھانے سے, آپ نے کہا صلوا علی صاحبکم, تم پڑھ لو نماز. قرض کتنی بڑی چیز ہے, صلوا علی صاحبکم, تم پڑھ لو, میں نہیں پڑھاؤں گا. ایک صحابی غالباً ابو قتادہ رضی اللہ عنہ تھے, آگے بڑھ کے کہا اللہ کے نبی میں ذمہ داری لیتا ہوں, یہ جو ان پہ قرض ہے وہ میں ادا کروں گا. جب انہوں نے ذمہ داری لی تو پیارے نبی نے آگے بڑھ کے نماز پڑھائی. اور دوسرے دن ابو قتادہ کہتے ہیں دوسرے دن ملاقات ہوئی تو پوچھا پیارے نبی نے ابو قتادہ قرض ادا کیا کہ نہیں؟ ابو قتادہ نے کہا کہ ہاں ادا کر دیا اللہ کے نبی. تو آپ نے کہا الان برودت, اب وہ جان چل کے ٹھنڈی ہوئی ہے, اب چل کے وہ جان ٹھنڈی ہوئی ہے. پتا چلا کہ میت پہ جو قرض ہوتا ہے وفادار اولاد کو چاہیے, اپنا والد اپنی ماں کوئی بھی میرے حال اور رشتے دار کو چاہیے کہ قرض سب سے پہلے ادا کرنے کی کوشش کریں. ہاں الا یہ کہ قرض کا ایک وقت متعین تھا, ابھی وہ ٹائم باقی ہے اور جو مالک ہے وہ مطالبہ بھی نہیں کر رہا ہے تو اجازت ہے دیر سے دینے کی, وہ وقت آنے تک آپ ٹال سکتے ہیں, کوئی بات نہیں ہے. ورنہ اگر قرض کا جو ٹائم تھا وہ گزر چکا ہے, گزرنے کے بعد وفات ہوئی ہے, تو جلد سے جلد قرض ادا کرنا چاہیے. حضرات رشتہ داروں کو اس بات کا بھی لحاظ رکھنا چاہیے, مرنے والے نے اگر وصیت کی ہے, ہمارا عزیز, ہمارا رشتہ دار, ہمارا والد, ہماری ماں, ہمارا بھائی, کوئی بھی کیوں نہ ہو, اگر مرتے ہوئے انہوں نے کسی بات کی وصیت کی ہے, نیک کاموں کی, صدقہ و خیرات کی,
اولاد کی ذمہ داری بنتی ہے کہ والدین اور رشتہ داروں کی تنفیذ کو وصیت کو نافذ کریں. قرآن کہتا ہے بہت بڑا گناہ ہے وصیت کو اگر نافذ نہیں کیا گیا, بہت بڑا گناہ ہے. قرآن نے کہا فَمَن بَدَّلَهُ بَعْدَمَا سَمِعَهُ فَإِنَّمَا اِسْمُهُ عَلَى الَّذِينَ يُبَدِّلُونَ. مرنے والا وصیت کر کے گیا تھا کہ میرے مال میں ہر مہینہ فلاں مدرسے کو, فلاں یتیم کو, فلاں بیوہ کو اتنا جاتے رہنا چاہیے, اور ناخلف اولاد نے اس وصیت کا لحاظ نہیں رکھا, مال کی محبت میں والد کی وصیت کو پامال کر دیا, اس یتیم کو دیا نہیں, اس بیوہ کو دیا نہیں, یا پانچ چھ مہینے دے دیا اور غم جب پرانا ہو گیا تو بس بھلا دیا باپ کی وصیت کو. قرآن کہتا ہے بہت بڑی گنہگار ہے ایسی اولاد, بہت بڑا گنہگار ہے وہ رشتہ دار جو اپنے رشتہ دار کی وصیت کو نافذ نہ کرے. ہاں ایسی وصیتیں جن کا تعلق گناہوں سے ہو وہ وصیتیں پوری نہیں کی جائیں گی. مرنے سے پہلے وصیت کر کے گیا تھا کہ ہر سال میرے نام سے اجمیر میں چادر چڑھانا, ایسی وصیتیں ہرگز پوری نہیں کی جائیں گی, یاد رکھیے. تو وصیت کی تنفیذ یہ بھی ایک اہم قرض ہے جو وارثین کو پر جو ہے لاگو ہوتا ہے. وارثین کو چاہیے کہ وہ وصیت کی تنفیذ کرے. میراث کی تقسیم, میراث مرنے والے نے مال چھوڑا ہے کم ہو کے زیادہ, اس کا مال جیسے ہم نے کہا قرض کی ادائیگی کے بعد کفن دفن کے اخراجات کے بعد جتنا مال بچتا ہے وہ شریعت کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق تقسیم ہو جانا چاہیے. اور اس میں دو غلطیاں لوگ کرتے ہیں. ایک غلطی یہ کرتے ہیں کہ عام طور پر بہت سارے بھائی ایسے ہیں جو بہنوں کو میراث میں حق نہیں دیتے, بہنوں کو میراث میں حق نہیں دیتے, شادی ودی کا حوالہ دے کر انہیں پوری طرح سے محروم کرتے. یاد رکھو بہنوں کی شادی کرنا جیسے باپ کی ذمہ داری تھی ویسے بھائیوں کی بھی ذمہ داری تھی. اپنی ذمہ داری آپ نے ادا کی ہے اس کی وجہ سے حق کے میراث میں کٹوتی نہیں کر سکتے ہیں. بہت سارے بھائی ہیں جو بہنوں کو حق نہیں دیتے, اللہ سے ڈرنا چاہیے لوگ. اور دوسری غلطی یہ ہوتی ہے میرے بھائی کہ میراث کی تقسیم دیکھو جلد سے جلد ہونا چاہیے, میراث کی تقسیم کو ٹالنا نہیں چاہیے. یہ اور بات ہے جائز ضرور ہے, سارے رشتہ دار متفق ہیں, سارے وارث متفق ہیں, چلو بعد میں کریں گے کوئی بات نہیں, دیر کرنا جائز ہے. لیکن دیر کرنے میں اکثر جو اختلافات پیدا ہوتے ہیں, جھگڑے پیدا ہوتے ہیں. جب والد یا کسی بھی رشتہ دار کی وفات ہوئی ہے, وفات کے فوراً بعد میراث کی تقسیم ہو جائے, ہر شخص کو اس کا حصہ چلا جائے, جھگڑے نہیں, ٹنٹے نہیں, پنچایتیں نہیں, کسی بھی قسم کے اختلافات نہیں. اگر ایسے ہی آپ چھوڑ دیں آگے چل کے یہ مال پورے خاندان کے جھگڑے کا سبب بنے گا. اس وجہ سے خامخا ٹالنا نہیں چاہیے اور تاخیر نہیں کرنا چاہیے. حضرات شریعت کسی کے بھی انتقال پر سوگ منانے کی اجازت دیتی ہے. سوگ جسے عربی زبان میں ہدایت کہا جاتا ہے, اور یہ سوگ کا تعلق یاد رکھو صرف عورتوں سے ہے, مردوں کے لیے نہیں. یہ سوگ یہ صرف رشتہ دار عورتیں, رشتہ دار عورت. بھائی کا انتقال ہو گیا بہن سوگ منا سکتی ہے, باپ کا انتقال ہو گیا بیٹی سوگ منا سکتی ہے. سوگ منانے کا مطلب کیا ہے؟ تین دنوں تک کے لیے زیب و زینت سے دور رہنا, خوشبو سے دور رہنا, کوئی اچھی چیز جو ہے جو بناؤ سنگار کی وہ استعمال نہ کرنا اظہار غم کے لیے. اور خاندان کی جو عورتیں ہیں عورتوں کو 3 دن تک اجازت ہے. اچھا یہ صرف اجازت ہے, حکم نہیں ہے. یعنی اگر عورتیں یہ سوگ نہیں مناتی ہیں تو بہت اچھی بات ہے, یہ صبر کا اعلیٰ درجہ ہے. 3 دن کا پرمیشن ہے بس, اجازت نہیں ہے کہ منانا ہی ہے, ایسا نہیں ہے. اگر باپ کا انتقال ہوا بیٹی آج ہی خوشبو استعمال کرتی ہے, جائز ہے. بھائی کا انتقال ہوا بہن کل ہی خوشبو استعمال کرتی, جائز ہے. گویا وہ اعلیٰ درجے کے صبر کا ثبوت دے رہی ہے. عورتوں کے لیے 3 دن, ایک بیوی ہے کہ جس کے لیے سوگ منانا واجب ہے, واجب ہے, ضروری ہے. شوہر کا انتقال ہوا ہے 4 مہینے 10 دن عدت گزارے گی بیوی, 4 مہینے 10 دن. اور اس عدت کے درمیان اسباب زیب و زینت سے, خوشبو سے, فلاں سے پوری طرح سے دور رہنا ضروری ہے عورت کے لیے. اور عدت کے لیے ضروری ہے کہ شوہر نے جس گھر میں رکھا تھا اسی گھر میں عدت گزرے گی, اسی گھر میں عدت گزرے گی. ہاں البتہ عدت کے دوران کسی ضرورت کے لیے گھر سے باہر نکلنا ہو جائز ہے. بیمار ہو گئی عورت عدت کی مدت میں ڈاکٹر کے پاس جانا ہے, جائز ہے. فرض کرو کہ کوئی چیز خریدنی ہے اور کوئی نہیں ہے گھر میں خریدنے والا, وہ جا کے خرید کر آ سکتی ہے, مغرب سے پہلے گھر آ جائے. بہرحال شوہر کے گھر میں 4 مہینے 10 دن عدت گزارنا ضروری ہے. اور یہ بیوی ایک بیوی ہے جس کے لیے یہ عدت واجب ہے. باقی اور رشتہ دار خواتین ہیں ان کے لیے 3 دن کے سوگ کی اجازت ہے, اور وہ کوئی واجب اور ضروری نہیں ہے.
اسی طرح سے حضرات جب کسی کی کسی بھی عزیز کسی کے عزیز کا رشتہ دار کا انتقال ہو جاتا ہے عام مسلمانوں کو حکم ہے کہ ان کے جو بقیہ جو رشتہ دار ہیں ان سے مل کر ان کی دل جوئی کریں ان کے غم کو ہلکا کرنے کی کوشش کریں ان کے دکھ درد کو بانٹنے کی کوشش کریں ان جائیں ان کے پاس ملیں ان سے صبر کی تلقین کریں انہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ مسنون الفاظ آئے کہ کسی کا بھی انتقال ہو جائے تو اس کے عزیزوں رشتہ داروں کو یہ کہہ کے تسلی دینا چاہیے ان للہ ما اخذ وله ما اعطى وكل شيء عنده باجل مسمى فلتصبر ولتحتسب اللہ کی امانت تھی اللہ نے لے لی اللہ کی امانت تھی اللہ نے لے لی صبر کیجئے یہ صبر بھی آپ کے لیے بہت ہی زیادہ باعث اجر و ثواب ہے تسلی دینا چاہیے صبر کا حوصلہ دینا چاہیے خصوصاً اس وقت جب غم نیا نیا ہوتا ہے بار بار جا کے ملنا چاہیے ہمارے جانے سے رشتہ داروں کے بار بار ملنے سے گھر والوں کا غم ہلکا ہوتا ہے اور حضرات ایک اور بات جس کا لحاظ ہم سب کو رکھنا ہے وہ کیا ہے کسی کا انتقال ہو گیا انتقال کے بعد ایسا نہیں کہ گئے تسلی کے دو بول بول دیا آگئے اور ہم سمجھے کہ ہم نے اپنا حق ادا کر دیا نہیں میرے بھائی دیکھو کہ اس انتقال سے اس گھر کے اندر کیا مجبوری آئی ہے اس انتقال کے بعد ایک ان گھر والوں پہ کیا آفت ٹوٹ پڑی ہے باپ کا انتقال نوجوانی میں ہوا ہوگا اب چھوٹے چھوٹے یتیم بچوں کو چھوڑ کے گیا ہوگا ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وقتی طور پہ ہم جب حادثہ ہوا ہم نے اس کے گھر والوں کے حق میں تسلی کے دو بول بولے اس سے زیادہ کہیں ضروری ہے وہ جو یتیم بچوں کو چھوڑ گیا ہے ان یتیم بچوں کی تعلیم کی فکر کرنا ان کی معاش کی فکر کرنا ان کی ترقی کی فکر کرنا چاہے ہم رشتہ دار ہوں کہ رشتہ نہ ہو بہرحال ہماری معرفت میں ہے ہمارے شناساؤں میں ہے ہمارے جان پہچان کے لوگوں میں ہے ہمارا اخلاقی فرض بنتا ہے یا پھر مرنے والا ایک ایسا شخص تھا وہی اکیلا گھر میں کمانے والا تھا انتقال کر گیا اب گھر کے سارے لوگ بے سہارا ہو گئے جو کماتا تھا وہی چلا گیا ہماری ذمہ داری بنتی ہے اسی مجبوری کا لحاظ رکھنا مومنانہ کردار ہے یہ مومنانہ اخلاق ہے یہ اور مومنانہ کیریکٹر ہے یہ کہ کسی کی وفات کے بعد کسی کے حادثے کے بعد گھر میں کیا مجبوری آئی ہے گھر والوں پہ کیا گزر رہی ہے اور ان کے دکھ درد کو بانٹنے اور ان کے بوجھ کو ہلکا کرنے میں ہم اپنا کیا حصہ ادا کر سکتے ہیں وہ کردار ہمیں ادا کرنا چاہیے حضرات آخری بات جسے کہہ کے میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں مرنے والا شخص دو چیزوں کا سب سے زیادہ مستحق ہوتا ہے ایک ہے صدقہ ایک ہے صدقہ اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاث الا من صدقه جاريه او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له صدقه جو ہے سب سے زیادہ مرنے والے کو مرے ہوئے شخص کو عالم قبر میں عالم برزخ میں عالم آخرت میں سب سے زیادہ کام آنے والی چیز وفات شدہ زندوں کو ہم ہدیہ دیتے ہیں اگر مرے ہوئے لوگ کو ہم ہدیہ دینا چاہیں صدقہ و خیرات یہ بہت بڑی چیز ہے صدقہ کرنا چاہیے اور صدقے کے بعد ہے دعائیں مغفرت دعائیں مغفرت کثرت سے ان کے حق میں استغفار کرنا چاہیے یہی وجہ ہے کہ پیارے نبی کا معمول تھا کسی کفن دفن سے فارغ ہوتے قبر پہ مٹی ڈال دیتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو صحابہ سے کہتے کہ رکو ایسے ہی جانا مت استغفروا لأخيكم وصلوا له التثبيت فإنه الآن يسأل آپ کہتے کہ اپنے بھائی کے لیے دعائیں مغفرت کرو تو اس وقت بھی کرنا ہے دعائیں مغفرت اور جب بھی وہ یاد آئیں دعائیں مغفرت کرتے رہنا چاہیے میں نے جس آیت سے اپنے خطبے کا آغاز کیا وہ آیت بتاتی ہے مسلمانوں کی اہل ایمان کی یہ شان ہے کہ وہ اپنے سے پہلے گزرے ہوئے لوگوں کو بھولتے نہیں ہیں جو لوگ دنیا سے ایمان کی حالت میں گئے مسلمان مرد مسلمان عورتیں مومن مرد مومن عورتیں ہر آنے والی نسل گزری ہوئی نسل کے حق میں دعا کرتے ہوئے کہتی ہے ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالی ہمیں غم کے اس موقع پر جب بھی کسی کا حادثہ ہو جائے تو شریعت کی ان تعلیمات کا لحاظ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے آمین حضرات حسب معمول میں یہ اعلان کرنا چاہوں گا مہینے کی آخری جمعے آپ ڈائلیسس کے مریضوں کو چندہ دیتے ہیں 160 مریض آپ کے چندے سے فائدہ اٹھاتے ہیں جس کا خرچ ماہانہ 1.5 لاکھ روپے ہے 160 مریض ڈائلیسس کے گزارش ہے آج کا چندہ ڈائلیسس کے ان مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے زیادہ سے زیادہ اپنے ان مریض اور مجبور بھائیوں کے لیے دیتے جائے اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو شرف قبولیت سے نوازے آمین بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا ویاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم ورب حلیم